أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ریورس کیسے ہیں آپ سب لوگ امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل خیریت سے ہوں گے میں بھی آپ لوگوں کی دعا اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل خیریت سے ہوں تو ریورس آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایک محرم الحرام کا خصوصی وظیفہ جو ہے وہ لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں آج کا ہمارا وظیفہ جو ہے وہ ہے جو رزق کی تنگی کا شکار ہے میرے بہن بھائی ان کے لیے ہے تو اپنے وظیفہ کی طرف جانے سے پہلے سب سے ایک درخواست ہے جو ابھی میرے چینل پہ نئے آئے جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سب سے میرے پہلے جو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور فیملی ممبرز جو ہیں ان کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں ہو سکتا ہے ہماری وجہ سے کسی مسلمان بھائی کا بھلا ہو جائے اور ویورز بیل آئیکن جو ہے اس کے اوپر ضرور کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو چاہے وہ کھانے کی ریسیپی کے حوالے سے ہو چاہے وظائف کے حوالے سے ہو یعنی کہ آپ لوگوں کو بر وقت مل سکے اس کا نوٹیفیکیشن اور ویورز اگر میری ریسیپیز کے حوالے سے وظائف کے حوالے سے جتنی بھی ویڈیوز ہیں اگر پسند آ رہی ہوں تو ان کے اوپر ضرور کمنٹ کیا کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے اور کسی بھی ویڈیو کے بارے میں یعنی کہ کھانے کی ریسیپی کے حوالے سے یا وظائف کے حوالے سے کوئی بھی اگر معلومات لینی ہو تو کمنٹ سیکشن میں جا کر ضرور کیا کریں انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوگی کہ آپ لوگوں کی بہتر سے بہتر رہنمائی کروں تو ویورز آج کے وظیفہ کی طرف چلتے ہیں ویورز میرا آج کا وظیفہ ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو رزق کی تنگی کا شکار ہیں یا جن کے پاس پیسہ آتا ہے مگر اس میں برکت نہیں ہوتی پیسہ ایک طرف سے آتا ہے دوسری طرف سے نکل جاتا ہے تو میرے ایسے بہن بھائیوں کے لیے یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے انشاءاللہ اس وظیفہ کے کرنے سے پورا سال آپ کے پاس رزق کی تنگی نہیں ہوگی اور اس میں اتنی برکت ہو جائے گی کہ آپ حیران ہو جائیں گے پیسہ آپ کے پاس کبھی ختم نہیں ہوگا وظیفہ یہ ہے محرم الحرام کا خاص وظیفہ ہے اور محرم کے مہینے میں کسی دن بھی آپ یہ کر سکتے ہیں کسی بھی نماز کے بعد جائے نماز پر بیٹھے رہنا ہے اور ایک صاف بغیر لکیر کا کاغذ لینا ہے اور اس پر 111 مرتبہ بسم اللہ پوری لکھنی ہے یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری بسم اللہ لکھنی ہے اور اس پر پلاسٹک کوٹنگ کروا لینی ہے اور اس کو اپنے پرس میں رکھ لینا ہے انشاءاللہ پورا سال بسم اللہ کی برکتیں اور رحمتیں آپ پر نازل ہوں گی اور آپ مال و مال رہیں گے اور انشاءاللہ رزق کی تنگی جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو جو ہے میرا آج کا وظیفہ بہت ہی پسند آیا ہوگا ویورز یہ جو ہے وظیفہ یہ محرم الحرام کا یعنی کہ محرم الحرام میں ہی کرنا ہے کسی دن بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں نماز کی پابندی جو ہے وہ بہت ضروری ہے تو ویورز انشاءاللہ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک نئے وظائف کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گا تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں اللہ پاک ہم سب کا آمین حاصل ہو اللہ حافظ